أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرينڈز، کیا حال ہیں آپ لوگوں کے؟ فرینڈز، میں آج آپ لوگوں کے لیے ایک اور نئی ویڈیو لے کر آیا ہوں کہ ایل ای ڈی لائٹ کو کس طریقے سے صحیح کیا جائے. تو فرینڈز، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور کمنٹس کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک کے پہنچ جائے. تو فرینڈز، جیسے کہ میرے پاس ایک ایل ای ڈی پڑی ہوئی رکھی ہوئی تھی گھر کے اندر خراب، تو اب اس کو ہم صحیح کریں گے. کس طریقے سے صحیح کریں گے ہم صحیح کرنے کے لیے ہم کو اس کی ایک یہ مارکیٹ میں بنی بنائی چپس ملتی ہے، یہ دیکھیں کچھ اس ٹائپ کی ہوگی چپس. تو آپ اس کو ایک یہ چپس کی ضرورت پڑے گی، اور جب آپ یہ چپس لگائیں گے تو اس کے بعد یہ ڈرائیور کی ضرورت نہیں پڑے گی، یہ ڈائریکٹ 220 پہ چلے گی. اب یہ کس طریقے سے چلے گی میں آپ کو اس کو بتاؤں گا، اور ویڈیو کو پوری دیکھیے گا تاکہ میری ایک ایک بات آپ کی سمجھ میں آ جائے. ٹھیک ہے، ابھی سب سے پہلے ہم اس کو کھول لیتے ہیں. یہ تین اسکرو ہوتے ہیں پیچھے بیک سائڈ پہ اس کے، اس طریقے سے ہم یہ تینوں اسکرو اس کے ہم کھولیں گے. یہ اس طریقے سے ہم نے اس کو کھول لیا، اور اس کو ہٹائیں گے، اس کو ایک سائڈ میں رکھ دیں گے اس کو لگانے کے لیے. اس طریقے سے اس کو یہ احتیاط سے جو ہے اس کی یہ پلیٹ نکل جائے گی. یہ دیکھیں یہ تین حصے اس کے اندر سے نکلتے ہیں. یہ ایل ای ڈی ہم نکال کے اس کے اندر ہم یہ ایل ای ڈی لگائیں گے. تو سب سے پہلے ہم اس کے اندر تار سولڈ کر لیں گے. اچھا، یہ جب آپ ایل ای ڈی لیں گے تو آپ اس میں غور سے دیکھیے گا، اس کے اندر نا دو پوائنٹ ہوں گے، ایک پہ لکھا ہوگا ایل، ایک پہ لکھا ہوگا این. ایل کا مطلب یہ ہے کہ ادھر لائن اور فیس کا تار آئے گا، اور این کا مطلب کیا ہے، ادھر نیوٹرل آئے گا. ٹھیک ہے، ابھی ہم اس کو لگاتے ہیں. پہلا ہم اس میں تار جوائن کر لیں گے. سب سے پہلے ہم اسی کو ہی نکال دیتے ہیں. یہ ہم نے سب سے پہلے لائن لگایا، اور اس کے بعد یہ ہم اس میں یہ نیوٹرل بھی ہم جوائن کر دیں گے. ٹھیک ہے، اب یہ لگا دیا ہم نے. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، یہ تاروں کو اس میں اس جو سوراخ، اس میں سوراخ ہے اس کے اندر سے ہم اس کو احتیاط سے نکال لیں گے اس طریقے سے. یہ دیکھ لیں، یہ اس طریقے سے ہم نکال لیں گے. ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، اس طریقے سے ہم نے اس کے سولڈ کر کے ہم نے تار کو نکال دیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے، یہ جو پلیٹ ہے الومینیم کی، یہ اس طریقے سے ہم نے تار کو نکالنا ہے، اور اس کو اس طریقے سے رکھ لینا. رکھنے کے بعد چاہو تو آپ اسے سلیکون لگا دو، سلیکون نہیں ہے تو آپ ایل فی لگا سکتے ہو، کچھ بھی لگا سکتے ہو. ابھی میرے پاس ایل فی ہے تو میں اس کو ایل فی سے اس کو میں پکا لگا دوں گا تاکہ یہ اس کے اندر چپک جائے. یہ ایل فی ایل سی کو بہت احتیاط سے لگانی ہے، کہیں آپ کے ہاتھ واتھ پہ نہ لگ جائے. اس کو سینٹر میں رکھ کے یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے اس کے اندر بہت احتیاط سے لگانی ہے ایل سی، کہیں آپ کے ہاتھ میں نہ لگ جائے. یہ ہماری اس طریقے سے ہماری پکی ہو گئی. جب یہ ایل فی لگ جائے تو تھوڑی دیر کے لیے آپ کو نا اس کو ایسے پکڑ کے رکھیے گا تاکہ یہ ایل فی چپک جائے.
इस तरीके से ही अब मैंने इसको एलपी से बिल्कुल पक्का लगा दिया, आप ये देख लें। ठीक है, अब इसके बाद हमने क्या करना है, इसको जो है इसी बात जिस तरीके से हमने इसको खोला था, इसी तरीके से हम इसको एहतियात से हम इसको दोबारा बंद कर देंगे। इस बात का ख्याल करिएगा कि कोई ये, और इसी सुराख से हम ये तार निकालेंगे इसका। इसको दोबारा वापस बंद करेंगे। अच्छा, जब भी आप बिजली का काम करा करें ना, तो अपनी सेफ्टी सबसे पहले करा करें। इस तरीके से हम इसके नट वापस लगा देंगे और इसको हम दोबारा बंद कर देंगे। आप ये देखें, ये इस तरीके से प्रॉपर नट अच्छी तरीके से हम टाइट करेंगे स्क्रू ड्राइवर से। ये देखें, और इसका ये हम लॉक भी लगा देंगे। इसका क्या फायदा होता है, जब ये हम इधर से ये तार को लॉक करते हैं, आप ये देखें, तार अंदर से जो है इसका लगाने का ये फायदा होता है कि तार हमारा जो है वो अंदर से खींचेगा नहीं। ठीक है, ये हम इस तरीके से इसको टाइट कर देंगे। ये हमारी लाइट तैयार हो गई। अब हम इसको चालू करके देखते हैं। मैं बोर्ड को थोड़ा खरीद कर लूं। ये देख लें, तार लीजिए ना। आप ये देखें, इस ड्राइवर के बगैर मैंने आपको एलईडी लगा के और जला के दिखा दी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह इजाज़त दें नेक्स्ट वीडियो तक। बस जाने से पहले इतना बोलूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट